साजिद एंड आई एम सोल्जर ऑफ क्राइस्ट। मैं आज के इस रोज़ की जो हम खुदावंद का कलाम आपके साथ शेयर करते हैं, खुदावंद की मीठी बातें शेयर करते हैं, उसमें आप सबको खुशामदीद कहते हैं और खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद हमें बरकत से माला माल कर रहा है, हमारी ज़िंदगियों में नए नए और बड़े बड़े काम कर रहा है। हम अपने प्यारे यीशु का शुक्रिया अदा करते हैं। आए हम सब अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। बाप, बेटे, रूल कुदस के नाम से आमीन। मेरे प्यारे पिता आसमानी जलाली बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तेरे हजूर में आता हूँ, तेरे कदमों में आता हूँ। प्यारे यीशु, मुझे अब तक तू बरकत देना खुदावंद। मेरे वसीला से जब मैं तेरे मीठी आवाज़ को, तेरे मीठे कलाम को तेरे लोगों तक पहुँचाऊँ, तो प्यारे यीशु हमारी ज़िंदगियों में तेरा नाम जलाल पाए, हमारी ज़िंदगियों में से तेरा जलाल जाहिर हो प्यारे खुदा। और हम तेरे नाम को जलाल देने वाले तेरे अच्छे और सच्चे खादम, तेरे बेटे बेटियां बने और हम तेरे ही नाम को धन धन करें। तेरे प्यारे मीठे अब्दी जलाली नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीजों, मेरे ईमान है आप सब खुश हैं और खुदावंद आपको बरकत से माला माल कर रहा है। मेरे अजीजों, आज हम जो खुदावंद का कलाम मैंने खुदावंद के रूह ने मुझे दिया और खुदावंद ने मुझे बताया कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। आज के कलाम में जो खुदावंद हमें तालीम देता है, जो खुदावंद हमें बातें सिखाता है, जो हिकमत की बातें खुदावंद ने हमें बताई हैं, हम उनके आज फ़ायदों के बारे में देखेंगे कि खुदावंद हमें कितने फ़ायदे देता है, हमें खुदावंद कितनी बरकत देता है। आए आप सब मेरे साथ मिलकर निकालें इमसाल की किताब, उसका 4 बाब और पहली 10 आयात हम पढ़ेंगे। मेरे साथ मिलकर निकालने। आपके पास अगर आप ड्यूटी पे है, जहाँ कहीं भी आप मुझे सुन रहे हैं, अगर आपके पास बाइबल मौजूद है, डिजिटल बाइबल अगर आपके फ़ोन में है, तो ज़रूर मेरे साथ बाइबल को खोलें। इमसाल की किताब, उसका 4 बाब और उसकी पहली 10 आयात से हम खुदावंद का कलाम पढ़ेंगे। और मेरे प्यारे यीशु के कलाम में यूं मरकूम है, ऐ मेरे बेटो, बाप की तरबियत पर कान लगाओ और फहम हासिल करने के लिए तवज्जो करो, क्योंकि मैं तुमको अच्छी तलकीन करता हूँ। तुम मेरी तालीम को तर्क ना करना, क्योंकि मैं भी अपने बाप का बेटा था और अपनी माँ की निगाह में नाजुक और अकेला लाडला। बाप ने मुझे सिखाया और मुझसे कहा, मेरी बातें तेरे दिल में रहें, मेरे फरमान बजा ला और जिंदा रह। हिकमत हासिल कर, फहम हासिल कर, भूलना मत और मेरे मुंह की बातों से बरगश्ता ना होना। हिकमत को तर्क ना करना, वो तेरी हिफाजत करेगी। उससे मोहब्बत रखना, वो तेरी निगहबान होगी। हिकमत अफजल असल है, बस हिकमत हासिल कर, बल्कि अपने तमाम हासिलात से फहम हासिल कर। उसकी ताज़ीम कर, वो तुझे सरफराज करेगी। जब तू उसे गले लगाएगा, वो तुझे इज्जत बख्शेगी। वो तेरे सर पर जीनत का सेहरा बांधेगी और तुझको जमाल का ताज अता करेगी। ऐ मेरे बेटे, सुन और मेरी बातों को कबूल कर और तेरी जिंदगी के दिन बहुत से होंगे। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरे साथ सब मिलकर कहें, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। मेरे अजीजों, आज के कलाम को जब ये मैं इसको स्टडी कर रहा था, जब मैं इसको पढ़ रहा था, मेरे अजीजों मैं बहुत हैरान हो रहा था और मेरा दिल खुशी से भर रहा था कि मेरा प्यारा यीशु, जो मेरा बाप है, जो हमारा, जिसने हमें पैदा किया है, जिसने हमें इस दुनिया में भेजा है, वो हमें उसकी कुछ बातों पर अमल करने से, उसके हुक्मों पर अमल करने से वो हमें कितना प्यार करता है, वो हमें कितनी बरकत से माला माल करता है, वो हमें कितने आला आला रुतबे देता है। मेरे अजीजों, हम जब यीशु के कलाम पर अमल करते हैं, उसकी हिकमत की बातों को मानते हैं अपनी ज़िंदगी के ऊपर, हमें अपनी ज़िंदगी के ऊपर उनको अप्लाई करना चाहिए, हमें उनके ऊपर इम्प्लीमेंट करना चाहिए, तो तब मेरे अजीजों खुदावंद हमें बड़ी बड़ी बरकत से माला माल करता है। इसमें लिखा है कि ऐ मेरे बेटे, बाप की तरबियत पर कान लगा। ये सिर्फ लड़कों के लिए नहीं है। खुदावन कोई भी ये जेंडर में खुदावन फर्क नहीं करता। खुदावन ये नहीं स्पेशली कहता कि है मेरी खुदावन के कलाम में स्पेसिफिकली लिखा भी गया है मेरे बेटो है, मेरी बेटियों, लेकिन जब भी खुदावन कलाम करता है, खुदावन डिफरेंट जेंडर को नहीं कलाम देता। खुदावन सबके लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए, सभी खुदावन का कलाम एक ही वे में, खुदावन एक ही वे में बताता है हमें।
اور خداوند کہتا ہے کہ میری تعلیم پر کان لگاؤ. خداوند کہتا ہے کہ میں بھی اپنی ماں کی نگاہ میں نازک تھا, لاڈلا تھا. آج کی دنیا میں میرے عزیزو کسی کا ایک بیٹا ہو یا ایک بچہ ہو نا, تو اس کو کبھی اس کو ڈانٹتے نہیں ہیں. زیادہ تر لوگ اس کی تربیت کم کرتے ہیں, اس کو ڈانٹتے کم ہے, اس کو جھپٹتے مارتے کم ہے. میرے عزیزو آج میں آپ کے ساتھ اپنی گواہی شیئر کرتا ہوں. میں اکیلا ہوں, میں اپنے ماں باپ کا اکیلا بیٹا ہوں, اور میری ماما ابھی تک مجھے اپنی ماما سے ڈانٹ پڑتی رہتی ہے. مجھے میری ماما, حالانکہ میں خداوند کی ہمیشہ دعا کرتا رہتا ہوں, خداوند کی تمجید کرتا رہتا ہوں, پھر بھی میری ماما مجھے سمجھاتی رہتی ہے. اور میرے عزیزو بہت ضروری, اور جب میں چھوٹا تھا میں بائبل پڑھتا تھا, اور جب کبھی پیپرز میں مجھے پیپر یاد نہیں ہوتا تھا تو مجھے جب ڈانٹا جاتا تھا تو میں اپنی ماں کو مثال دیتا تھا کہ ماما خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تو اپنے بیٹے کو چھڑی سے مارے گا تو وہ مر نہیں جائے گا, اس کی تربیت کر. میرے عزیزو ہمیں بھی اپنے بچوں کی چھڑی سے تربیت کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا, بچے کو کچھ بھی نہیں ہوگا, بلکہ ہمیں بچوں کو خداوند کے کلام کے بارے میں, دنیاوی تعلیم کے بارے میں ہمیں بتانا ہے. میرے عزیزو آج کی دنیا میں میں دیکھتا ہوں ہمارے مسیحی بہن بھائی بہت نچلے طبقے کے کاموں میں پھنسے ہوئے ہیں, نچلے طبقے کے, ان کا کریکٹر بہت لو ہے. میرے عزیزو ہم خداوند کے چنے ہوئے بیٹے بیٹیاں ہیں, ہم اس کے لوگ ہیں. ہمیں بڑے رتبوں پر بیٹھنے کی ضرورت ہے, ہمیں آفیسز میں بیٹھنے کی ضرورت ہے. میرے عزیزو ہم تو اس کی بادشاہی کے مختار ہیں. اس نے ہمیں اپنے بیٹے بیٹیاں کیا بادشاہ کے بچے کبھی کوئی چھوٹا کام کریں گے؟ کبھی وہ کیا کوئی چوری کرتے ہیں؟ کبھی کیا غلط کام کرتے ہیں؟ نہیں میرے عزیزو, بادشاہ کے بچوں کے پاس ہمیشہ اعلیٰ رتبہ ہوتا ہے, اچھی پاور ہوتی ہے. میرے عزیزو ہمیں بھی, جو ہمارا بادشاہ ہے, ہمارا باپ ہے, اس نے ہمیں بہت سی پاورز دی ہیں. لیکن ہاں, اور جو بادشاہ کے دنیاوی بادشاہ کا بچہ ہوتا ہے, جب وہ اپنے باپ کی باتیں نہیں مانتا, جب وہ اپنے باپ کی تعلیم پر عمل نہیں کرتا, تو وہ کہتا ہے کہ اس کو میری جائیداد سے دخل کر دو, اس کو میری جائیداد سے نکال دو. میرے عزیزو ہمارے باپ کو بھی غصہ آتا ہے, وہ بھی چاہتا ہے کہ ہم اس کی باتوں پر عمل کریں, ہم اس کے کلام پر عمل کریں, تو وہ ہمیں بہت برکات سے مالا مال کرتا ہے. میرے عزیزو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ میرے فرمان پر بجا لا. یسوع کی باتوں پر ایمان لانا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اس کی جو اس نے باتیں ہمیں فرمائی ہیں, جو اس نے ہمیں بتائی ہیں, ان پر یقین کرنا بہت ضروری ہے. تب بھی جو حکمت وہ ہمیں دیتا ہے, جو حکمت کی باتیں خداوند کے کلام سے ہم سیکھتے ہیں, ان کے فوائد ہمیں ملتے ہیں. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ حکمت کو ترک نہ کر, وہ تیری حفاظت کرے گا. میرے عزیزو جب ہم یسوع کی باتوں پر عمل کرتے ہیں, اس کی باتوں پر دھیان لگاتے ہیں, تو وہ ہماری حفاظت بھی کرتا ہے. وہ, اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا تاکہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں, تاکہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے. ہاللیلویہ, پریز دا لارڈ, خداوند کا شکر ہو. میرے عزیزو ہمیں بھی خداوند کی تعلیم کو ترک نہیں کرنا, اس کی حکمت کی باتوں پر ایمان لانا ہے, تو میرا پیارا یسوع ہماری حفاظت کرے گا. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے اس کی تعظیم کرو, وہ تجھے سرفراز کرے گا. میرے عزیزو ہم کسی بھی غیر معبودوں کے پاس جاتے ہیں, بابا جی سانو تویز دے دیو, اسی نہ مینیجر لگ جائیے, بابا جی ساڈا بزنس نہیں چل رہا. میرے عزیزو اپنے باپ سے مانگے, جس نے آپ کو بنایا ہے, جس نے آپ کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا ہے, جس نے آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے تاکہ آپ کی زندگیوں سے میرے پیارے یسوع کا نام جلال پائے. تو میرے عزیزو ہم پھر کیوں غیر معبودوں کے پاس کیوں جاتے ہیں, جب میرا اتنا بڑا باپ جس نے 4 دن کے مردہ لازر کو زندہ کر دیا تھا, تو وہ کیوں نہ ہمارے بزنس کو بڑھائے گا, وہ کیوں نہ ہمیں اعلیٰ رتبے دے گا, وہ کیوں نہ ہماری زندگی کی مشکلات کو ختم کرے گا. لیکن وہ تب کرے گا جب ہم اس کی تعظیم کریں گے, جب ہم اس کے حکموں پر عمل کریں گے, جب ہم اس کی تعلیم پر غور کریں گے. تو میرا پیارا یسوع یقیناً ہمیں برکات سے مالا مال کرے گا. اور آگے خداوند کے کلام میں لکھا ہے جب اسے گلے سے لگائے
تو وہ تجھے عزت بخشے گا۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، ہمیں خداوند کے کلام میں لکھا ہے میری تعلیم کو اپنے گلے کا توق بنا لے۔ میرے عزیزو، ہمیں خداوند کے کلام کو اپنے دل کے ساتھ اپنے گلے کے اندر اس کے ایک نیکلس کی طرح پہن لینا ہے، تو میرا یسوع آپ کو برکات سے مالا مال کرے گا۔ میرے عزیزو، وہ ہمیں عزت بخشے گا، لیکن بات ہر چیز ملے گی، دنیا کی ایک ایک برکات ہمیں ملے گی، لیکن پوائنٹ ایک ہی ہے ہمارے پاس، یسوع کی تعلیم پر عمل کرنا ہے، یسوع کی باتوں پر عمل کرنا ہے۔ تو میرے عزیزو، وہ ہمیں ہماری حفاظت بھی کرے گا، ہمیں سرفراز بھی کرے گا، ہمیں عزت بھی بخشے گا، اور ہمارے سر پر زینت کا صحرا باندھے گا، ہماری زندگی کے دن بڑھ جائیں گے، ہمیں لمبی عمر دے گا۔ میرے عزیزو، میرے یسوع کی منہ کی باتوں کو کبھی بھی برگشتہ نہ کرو، کبھی بھی ان کو ترک نہ کرو۔ میرا یسوع اپنے وعدوں میں اٹل ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے آسمان اور زمین ٹل جائیں گے، لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ عزیزو، ہمارا باپ وعدوں کا اٹل اور سچا باپ ہے۔ اس کے کلام سے جو ہمیں برکات ملتی ہیں، جو اس نے ہمارے ساتھ وعدے کیے ہیں، میرے عزیزو، جب ہم اس کے کلام پر چلتے ہیں، جب ہم اس کی باتوں پر چلتے ہیں، میرے عزیزو، وہ ہمیں برکات سے مالا مال کرتا ہے۔ پچھلے سنڈے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا، میں خدا کے خادم سے ایک سیکھا تھا، وہ میسج شیئر کر رہے تھے، اور اس میں انہوں نے مثال دی کہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو اپنے محبوب کو نیند میں ہی دے دیتا ہے، تو پھر ہم کیوں کر خدا سے مانگیں یا کیوں کر خدا سے کہیں؟ تو خادم نے سمجھایا کہ میرے عزیزو، اس کے محبوب بن کر تو دیکھو، ایک دفعہ اس کے محبوب پورے طریقے سے بنو تو صحیح، پھر دیکھنا کہ وہ آپ لوگوں کو آپ کی نیند میں ہی دیتا ہے یا نہیں۔ ہم محبوب بنتے نہیں ہیں، لیکن خداوند کے کلام کو کوٹ بڑی جلدی کرتے ہیں، اس کی آیتوں کو کوٹ بہت جلدی کرتے ہیں کہ جی یسوع نے تو یہ کہہ دیا۔ میرے عزیزو، ہم اس پر عمل تو کریں، اس کی باتوں کو سیکھیں تو صحیح، اس پر چلے تو صحیح۔ میرے عزیزو، میرے یسوع کا راستہ سکڑا ہے، وہ راستہ سکڑا ہے، اور جب ہم اس پر عمل کرتے ہیں، اس کی باتوں پر دھیان رکھتے ہیں، تو میرے عزیزو، وہی سکڑا راستہ ہماری زندگیوں میں کشادہ ہو جاتا ہے، انہی راستوں پر پھول بچھ جاتے ہیں، ہماری زندگیوں میں برکات آ جاتی ہیں، صرف اسی لیے کہ ہم اپنے یسوع کی تعظیم کر رہے ہیں، اپنے یسوع کے نام کو جلال دے رہے ہیں، اپنے یسوع کی باتوں پر عمل کر رہے ہیں، تو میرے عزیزو، وہ ہمیں ضرور برکات سے مالا مال کرتا ہے، ضرور ہماری زندگیوں میں بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں ضروری ہے کہ خداوند یسوع کو اپنے نجات دہندہ مانے، اس کی تعلیم پر غور کریں، اس کی تعلیم، اس کی باتوں پر غور کریں، ان کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں، ان کے اوپر اپلائی کرنا شروع کر دیں۔ یسوع کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر ہمیں انسٹال کر لینا چاہیے، جیسا ہم اپنے فون میں کوئی بھی ایپ دیکھتے ہیں، فوراً سے اس کو انسٹال کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، یسوع کے کلام کو اپنے اس دل کے اندر انسٹال کر لیں، اپنے رگ رگ نس نس کے اندر اس کو رن کریں، اس کو چلائیں۔ میرا یسوع آپ کو برکات سے مالا مال کرے گا، میرا یسوع آپ کو بہت برکات سے مالا مال کرے گا، جو وہ وعدے کرتا ہے ان پہ ضرور وہ پورا اترتا ہے۔ میرے عزیزو، یسوع کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ میں پھر سے آپ کو کہنا چاہتا ہوں، یسوع کی تعلیم کو ترک نہ کریں، یسوع کے کلام کو مت بھولیں، اور میں پیرنٹس سے ضرور کہنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو اگر آپ کو ڈانٹنا پڑے، اور اگر آپ کو تھوڑا سختی کے ساتھ بھی سمجھانا پڑے، ضرور سمجھائیں، ان کو دنیاوی تعلیم بھی دلائیں، اور میرے عزیزو، روحانی تعلیم تو بہت ضروری ہے نا ان کے لیے۔ اور دنیاوی تعلیم، ہمیں ہمیشہ پڑھے لکھے ہونا چاہیے، ہمیں اعلیٰ رتبہ پر بیٹھنا چاہیے، تب ہم خداوند کے، ہم بادشاہ کے بچے ہیں۔ میرے عزیزو، ہمارا یسوع بادشاہ ہمارا باپ ہے، اور بادشاہ کے بچے کبھی بھی چھوٹے رتبوں پر نہیں بیٹھتے، ہمیشہ بڑے رتبوں پر بیٹھتے ہیں، ہمیشہ اونچی چوٹی پر، اونچے مقام پر بیٹھتے ہیں۔ میرا باپ ہمیشہ ہمیں سرفراز کرے گا، لیکن ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ کچھ یہ ہے کہ یسوع کے کلام پر عمل کرنا ہے، یسوع کی باتوں پر عمل کرنا ہے۔ میرا سونا بادشاہ آپ کو برکات سے مالا مال کرے گا، اور وہ یقیناً ہمیں فاتح بنائے گا۔ آئے ہم سب اپنے سر کو جھکائیں، اور آج کے کلام کو اپنی باڈی کے اندر انسٹال کریں، اور میرا یسوع ہمیں برکات سے مالا مال کرے گا۔ آمین۔
प्यारे यीशु जलाली बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में बख्शा, जो तूने हम सब की जिंदगी में बख्शा। यीशु, जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, यीशु के नाम से तेरी बरकत ट्रांसफर करते हैं। प्यारे यीशु, आज के इस कलाम को हम सब की बॉडी के अंदर इंस्टॉल करते हैं। प्यारे यीशु, इस कलाम को अपनी बॉडी के अंदर हम रन करते हैं। प्यारे खुदावन, हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तालीम पर अमल करने वाले तेरे अच्छे लोग बने। प्यारे यीशु, तू हमारी मदद कर। प्यारे खुदावन, हम तेरा अच्छा दरख्त बने। प्यारे यीशु, हम तेरी फलदार डालियां बने। यीशु, तू हमें काट, हमें झांट। प्यारे यीशु, हमारी तरबियत कर। प्यारे खुदावन, हम तेरे फलदार दरख्त बने। और आज कलाम का बीज जो मेरे वसीला से सबकी जिंदगियों में यीशु बोया गया है, हम सब तेरे फलदार दरख्त बने और हम 100 गुना फल रहे। प्यारे यीशु, सारा दिन हमारी मदद करना और हमारी मुश्किलात में तू हमारा हाथी और रहना। मैं तेरे प्यारे मीठे अब्दी जलाली नाम से मांगता पा लेता हूँ, आमीन। खुदावन की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत, जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। हालेलुया। अजीजों, आज खुदावन के कलाम से मेरा ईमान है, हमें बहुत बरकत मिली है और यीशु हमारी जिंदगियों में बड़े बड़े काम कर रहा है। हमें यीशु का हमेशा शुक्र करना है, उसकी तालीम पर अमल करना है। मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ, यूट्यूब पर मेरा चैनल है, जीसस ऑफ क्राइस्ट टीवी चैनल है यूट्यूब पर, उसको प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि मैं यीशु के नाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा सकूं। और आप लोग भी मेरे साथ मिलकर, आप भी यीशु के सिपाही हैं। यू आर ऑल्सो अ सोल्जर ऑफ क्राइस्ट। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर किया करें, और खुदावंद आपको बरकत से माला माल करेगा। और लास्ट में मेरे नौजवान, मेरे हम उम्र साथियों, यीशु को अपना दिल दो, नौजवानी की हकारतों से बाज हो। जवानी में हम दिल देंगे तो यीशु हमें कहते हैं मुबारक है जिन्होंने जवानी के दिनों में अपना दिल दिया। मेरे अजीजों, खुदावंद आपको बरकत से माला माल करेगा। नौजवानी में खुदावंद को कबूल करें। थैंक यू।